بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سعودی اردو نیوز چینل میں آپ سب کو خوش آمدید کہا جاتا ہے. سعودی وزارت افرادی قوت کی جانب سے غیر ملکی افراد کو چار اہم ترین کام سے فارغ کیا جائے گا جو کہ 7 شوال 1443 8 مئی 2022 کی تاریخ بنتی ہے، جس سے ہزاروں غیر ملکی افراد اپنے روزگار سے محروم ہو جائیں گے. سعودی وزارت افرادی قوت نے مزید جو تفصیلات شیئر کی ہیں اس ویڈیو میں آپ سے اس ٹاپک پر بات کی جائے گی. ویڈیو مکمل دیکھیے گا تاکہ اہم ترین معلومات آپ کو مل سکیں. سعودی وزارت افرادی قوت کی جانب سے بتایا گیا کہ 5000 ریال فی ملازمت کے لحاظ سے غیر ملکیوں کی جگہ سعودی شہریوں کو رکھا جائے گا. چار اہم ترین شعبے کون سے ہیں جسے غیر ملکی افراد کو اب ہٹا دیا جائے گا؟ اس میں سیکٹریز کا شعبہ، یعنی سیکٹریز جو مختلف آفیسز میں کام کرتے نظر آتے ہیں اب یہ فارغ ہو جائیں گے. ٹرانسلیشن، اسٹاک کیپر اور ڈیٹا انٹری کے شعبوں میں بھی غیر ملکیوں کی جگہ سعودی شہریوں کو لانے کے لیے اقدامات کر لیے گئے ہیں. 8 مئی 2022 تک ان چار شعبوں سے 20000 کے قریب غیر ملکی افراد کو ہٹا دیا جائے گا اور سعودی شہری یہاں پر ملازمتیں حاصل کر لیں گے. ابتدائی معلومات جو اس بارے میں آئی تھی دوستو وہ آپ تمام بھائیوں سے شیئر کر دی گئی ہیں. ویڈیو لائک کر کے شیئر بھی کیجیے گا. السلام علیکم.